اسلامي الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام دوم الدرسي كل الله وصل إلى سيدنا محمد الواسطة والسلام والسلام لك ورحمة الله صلى الله عليه وسلم. نور في رمضان Oh,
تو جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے وہاں
अच्छा होने लगा
ہونے بعد اس نے بیتنا کو ریسمی کھانا چاہایا ریسمی کھانا چاہایا اور وہاں کتنے بھی لوگ تھے تو کچھ اشرف کیا اور ساتھ ساتھ کھڑے رہے گئے وہاں سے وہ چلا چند دن بعد مدینہ منورہ میں پہنچا مدینہ پہنچا تمام نبیوں کے صدقے میں مجھے معاف کر